وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. یہ اگر گھر کے اندر جنات کا سایہ ہو تو ہمیں کس طرح پتہ چلے گا کس گھر کے اندر جنات کا سایہ اور اس کے اثرات کو زائل کرنے کا ہمیں نا طریقہ بھی بتا دیں. ہاں بہتر یہ ہے کہ پہلے آپ اپنے گھر میں ایک کمرے میں یا اذان دیں, دوسرے پہ تکبیر پڑھیں, پھر اذان دیں, پھر تکبیر پڑھیں, اس کے بعد وہی صرف نہ لے کے نا فرم سورہ احقاف کی آیتیں 29-32 یہ پڑھیں. جب پڑھیں گے نا تو آپ کو فیل ہو جائے گا, یا تو بدبو آئے گی یا خوشبو آئے گی. یہ نہ ہوا تو کوئی برتن گرے گا یا دروازہ کھٹکے گا, آپ کو پتہ چل جائے گا جادو یا جنات. اگر بدبو آئی تو جادو جنات ہیں, جادو ہیں. اگر دروازہ کھٹکا یا برتن گرا تو پھر سمجھنا کہ جنات ہیں. تو اس کے لیے پڑھنا کیا ہے, عمل کیا ہے, سورۃ یونس پارا نمبر 11 آیت نمبر 85-86 لفظ آئیں گے. اللہ توکلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. یہ کم از کم ایک تسبیح صبح شام کریں, انشاءاللہ اثرات ختم ہو جائیں گے جادو کے بھی اور جنات. بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک, کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں.